بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله الامين اما بعد قال الله تبارك وتعالى يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى كل عمل ابن ادم له الا الصيام فانه لي وانا اجزي به كل عمل ابن ادم له الا الصيام فانه لي وانا اجزي به والصيام جنه واذا كان صوم يوم احدكم فلا يرفث ولا يصخب فان سابه احد او قاتله فليقول اني امرأ صائم اني امرأ صائم والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم اطيب عند الله من ريح المسك للصائم فرحتان يفرحهما اذا افطر فرحا وَإِذَا فَرِحَ بِصَوْمِ مُتَّفَقٌ فرحب <عَلَي> محترم سامعین تمام تعریف صلی اللہ کے لیے ہے جس نے ہم پر روزوں کو فرد کیا جس کے بعد صلاح و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے خود روزہ رکھا اور روزہ رکھنے کا طریقہ اپنی امت کو سکھایا آئیے اس نشست میں ہم روزے کی اہمیت فضیلت اور اس کی اہمیت کو سمجھتے ہیں آپ کو معلوم ہے رمضان کا روزہ بہت بڑا روزہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو اسلام کا رکن بنایا ہے اسلام کے پانچ ارکان میں سے رمضان کے روزہ روزے ایک اہم رکن ہے اس سے روزوں کی فضیلت معلوم ہوتی ہے اور اسی طریقے سے جو حدیث آپ کے سامنے میں نے پڑھی اس حدیث شریف میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کی فضیلت پر بڑی زبردست باتیں بڑی جامع مفید باتیں بتائی ہیں ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس حدیث کے راوی ہیں فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے روایت کرتے ہیں مطلب یہ حدیث قدسی ہے قال اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ, اللہ تعالی نے فرمایا کل عمل آدم کُلُمل آدم له اللہ الا سیام ہر آدم کے بیٹے کا عمل ہر آدم کے بیٹے کا عمل اسی کے لیے ہے سوائے روزوں کے اللہ کہتا ہے روزہ بندہ میرے لیے رکھتا ہے میں اس کا اجر دوں گا اور روزے کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روزہ ڈھال ہے جیسے انسان جنگ میں اپنے آپ کو بچاتا ہے ویسے روزہ بھی ڈھال کی طرح انسان کے لیے ہوتا ہے اس کو دوزخ کی آگ سے بچائے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کسی کا دن روزے کا ہو تو وہ برائیوں سے اپنے روزے کو بچائے اور چیخ و پکار جہالت سے اپنے روزے کو بچائے اور لڑائی جھگڑا نہ کرے اگر کوئی اس کو گالی دیتا ہے یا لڑائی جھگڑا کرتا ہے تو اس کو کہنا چاہیے کہ بھائی میں روزے سے ہوں اسی طریقے سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث شریف میں جس کو امامین امام بخاری و امام مسلم رحمہ اللہ روایت کیا قسم کھا کر اللہ کی بتایا والذی نفس محمد بیدی ادی قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے کہ روزے دار کی خالی میدے سے جو بو نکلتی ہے جو عام طور پر لوگوں کو پسندیدہ مو کی وہ بو نہیں ہوتی ہے یہ بو اللہ تعالیٰ کے نزدیک مشک سے بھی زیادہ پسندیدہ ہے اسی طریقے سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بیان ورمایا روزے دار کے لیے دو وقت بڑے خوشی کے ہوتے ہیں جس سے وہ بہت زیادہ خوش ہوتا ہے نمبر ایک جب وہ افطار کرتا ہے جب روزہ اس کا ختم ہو جاتا ہے تو عبادت کے ختم ہونے کی خوشی اس کو حاصل ہوتی ہے نمبر دو اس روزے کا عجر جب قیامت کے دن اللہ کے پاس ملے لے گا حاصل کرے گا وہ اجر اور ثواب کو لے کر وہ بہت خوش ہو جائے گا غور کیجئے اس متفق علیہ حدیث پر جس سے ہمیں روزوں کی فضیلت معلوم ہوتی ہے یہ روزہ ڈھال ہے یہ روزہ اجر کا سبب ہے یہ اس روزے سے انسان جنت میں داخل ہوتا ہے اور یہ روزے دار کی بو کی بو مو کی بو اللہ کے نزدیک بڑی پسندیدہ بڑی اچھی ہوتی ہے اور روزہ ایک ڈھال کے جیسے انسان کی زندگی میں ہوتا ہے اور روزہ انسان کو گناہوں سے بچاتا ہے یہ تمام فضیلتیں اس حدیث شریف میں بیان کی گئی ہیں لہٰذا ہم کو یاد رکھنا ہے اور روزے جو ہم پر فرد ہیں اس کو باقاعدگی کے ساتھ رکھنا ہے تاکہ یہ تمام اجر روزے کا ہم کو ملے اللہ تعالیٰ اس کی ہمیں توفیق عطا فرمائے آمین وآخر و آخر على الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته